بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بنانے جا رہے ہیں کریمی فروٹ چاٹ۔ اس میں جو ہم نے فروٹس استعمال کیے ہیں وہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ سب سے پہلے ہم نے لیے ایک درجن کیلے، آدھا کلو سیب، انار اور تھوڑے سے انگور۔ پھر گارنش کے لیے ہم نے لینے ہیں بادام اور 4 سے 5 عدد کھجوریں۔ پھر ہم نے لینی ہے ملک پیک کریم۔ اس کی جگہ آپ آل پرس کی کریم بھی یوز کر سکتے ہیں یا کوئی بھی ہو۔ اور آدھا کلو ہم نے لینا ہے دہی۔ اب ہم ان فروٹس کی کٹنگ کر لیں گے۔ اب دیکھیں، ہم نے فروٹس کی کٹنگ کر لی ہے۔ اب ہم سب سے پہلے ایک باؤل لیں گے، اس میں ڈالیں گے ہم سیب۔ اب ہم اس میں ڈالیں گے کیلے۔ اب ہم اس میں ڈالیں گے انار۔ اب ہم اس میں انگور ڈال دیں گے۔ اب ہم اس کو مکس کر لیں گے۔ اب ہم دہی جو ہم نے لیا تھا اس میں چینی ڈالیں گے 4 چمچ۔ اب ہم اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے۔ دیکھیں، اب ہم اس کو اس طرح مکس کر لیں گے اچھے سے۔ اب ہم اس میں دہی ایڈ کریں گے۔ اب ہم دہی کو اچھے سے مکس کر لیں گے۔ اب ہم نے دہی کو اچھے سے مکس کر لیا سب فروٹس میں۔ اب ہم اس میں ایڈ کریں گے کریم۔ آپ کو میں نے جیسے پہلے بھی بتایا کہ ہم کوئی سی بھی کریم لے سکتے ہیں۔ پہلے ہم کریم باؤل میں نکال لیں گے اور پھر ہم اس میں ڈالیں گے چاٹ مسالہ۔ اب اس کو اچھے سے مکس کریں گے تاکہ تھوڑی لائٹ ہو جائے۔ پھر اب ہم اس میں ایڈ کریں گے چاٹ مسالہ، 1 چمچ چاٹ مسالہ۔ اب ہم اس کو اس میں اچھے سے مکس کریں گے۔ اب ہم یہ ساری کریم اس فروٹ میں ڈال لیں گے۔ دیکھیں، ہم نے ساری کریم ڈال لی ہے اس میں۔ اب ہم اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے۔ اب ہماری مزے کی کریمی فروٹ چاٹ تیار ہو گیا۔ اب ہم اس میں گارنش کریں گے بادام۔ اب ہم اس میں کھجوریں ڈال دیں گے۔ اب ہماری مزے کی کریمی فروٹ چاٹ تیار ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے، پلیز شیئر کریں، سبسکرائب کریں ہمارا چینل، اور کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو یہ ہماری ریسیپی کیسی لگی ہے۔ تھینک یو۔ ہماری نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔